मैंने तो अभी सोच लिया है इस रमज़ान मुझे अपना वेट कम करना ही करना है। क्या देखा गया है कि रमज़ान के दिनों में हम इफ्तारी के टाइम चटपटी और फ्राइड आइटम्स इतनी खा रहे होते हैं कि हमारा वेट जो है वो अच्छा ख़ासा कम होने की बजाय बढ़ जाता है। तो इस रमज़ान हमने इस तरह की अपनी इफ्तारी रखनी है कि जिससे हमारी एनर्जी लेवल्स भी अच्छे रहें और हमारा वेट भी जो है वो गेन होने की बजाय थोड़ा कम हो जाए। अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, आई होप ऑल ऑफ़ यू आर डूइंग वेल। आई एम ऑल्सो वेरी गुड अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान का बहुत बरकतों वाला महीना जारी है। तो बस जी यहाँ पे मैं उठ चुकी थी और सुबह सवेरे ही लाइट आज ऑफ थी सहरी के वक़्त। तो बस जी मैंने जी फिर नवाफ़िल अदा किए हैं और चार्जिंग वाला बल्ब मैंने किचन में लगा लिया कि चले मैं तो अपना काम शुरू करूँ। लाइट का तो पता नहीं कब आएगी। तो बस यहाँ पे जी मैंने आटा परात में ना पानी डाल के रखा हुआ था। मेरी फ्रिज अभी तक ठीक नहीं हुई। कल फ्राइडे था तो कल कोई टेक्नीशियन मिलने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। तो बस आज इंशाल्लाह जो है वो पक्का है कि आज इंशाल्लाह ठीक हो जानी है। मसला उसका छोटा-सा ही है लेकिन बस ना क्या करें। और उसके साथ-साथ लाइट तो अब ऑफ थी ही, रात ना हमारा पानी भी नहीं आ रहा था तो मेरे बर्तन धोने वाले वैसे के वैसे ही पड़े हुए हैं। फिर मैंने नहीं धोए थे, सिर्फ़ इस्तेमाल का पानी जो था ना वो टैंकी में मौजूद था तो एहतियातन फिर नहीं धोए। फ्रिज की मैंने निकाल के रखी थी जालियाँ वगैरह भी कि मुझे फ्रिज की भी सफाई कर लूँ, काफ़ी दिनों से बंद है ना तो फिर स्मेली सी हो रही थी। तो बस जी यहाँ पे अब मैं सहरी की तैयारी करने के लिए आ गई हूँ किचन में, तो पेड़े बनाने लग गई थी मैं। अच्छा, हर साल ना मेरी आदत थी कि मैं इफ्तारी में ना 2 से 3 चीज़ें लाज़मी बनाती थी, लाज़मी। और इस साल अभी रमज़ान में मैंने घर में कोई भी फ्राइड आइटम अभी नहीं बनाया। मेरे हस्बैंड बाहर से ले आते हैं कोई एक आधी चीज़, वो भी बच्चों का करके, वरना अदरवाइज़ ना हम दोनों को कोई इतना इंटरेस्ट नहीं है। मीन्स हम लोग ना वो लोग हैं जो सिर्फ़ ना जीने के लिए खाते हैं, खाने के लिए नहीं जीते, ठीक है? तो दूसरा ये कि शायद जैसे-जैसे एज बढ़ती है ना आपके जो है ना वो ईटिंग हैबिट्स भी चेंज होती चली जाती हैं। तो अच्छा, लास्ट ईयर की बात बता रही हूँ कि मैं हर साल ही ना फ्राइड आइटम लाइक मैं भल्ले भी बना रही हूँ, फिर मैं पकौड़े भी बना रही हूँ, साथ में फ्राइज़ भी बना रही हूँ बच्चों के लिए। और जिस दिन फिर इसके अलावा फिर किस दिन साथ में मैंने बना ली रशियन सैलड, फ्रूट सैलड वगैरह बना ली साथ में। तो अच्छा तो बहुत लगता है, मज़ा भी आता है और खाने को दिल भी कर रहा होता है। लेकिन ये है कि हमारा ना रमज़ान में वेट बढ़ जाता है। लास्ट ईयर मेरा 2 केजी वेट बढ़ गया था रमज़ान में। तो इस साल मेरा पक्का इरादा है कि मैंने अपनी इफ्तारी और सहरी को टोटली, सहरी तो मतलब होती ही सिंपल है क्योंकि हमारे मिडिल क्लास घरों में रात के बचे हुए सालन के साथ ही अक्सर सहरी की जाती है या ऑमलेट बना लिया जाता है, ठीक है। तो बाकी ये कि अफ्तारियों में ही ज़्यादा जो है ना वो फिर आइटम्स बन रहे होते हैं, कुछ बाहर से आ रहा होता है, मीठा पानी और कोक और ये वो सब चल रहा होता है। तो इस साल मेरा पक्का इरादा है कि अफ्तारियाँ जो हैं ना वो सिंपल रखनी है और ताकि वेट भी ना बढ़े। और दूसरा ये कि सिर्फ खाना पीना ही तो रमज़ान का मकसद नहीं है ना। रमज़ान का मकसद जो है, एज जैसे बढ़ती है ना आप तब चीज़ों को ज़्यादा समझने लगते हैं। रमज़ान का जो मकसद है ना वो इबादतें करना, अल्लाह की रहमतों को समेटना, ना कि सिर्फ खाने पीने पर फोकस रखना है, ठीक है। तो बस इस बार मेरा फ़ोकस इसी पे है कि अपने रमज़ान को इबादतों से भरपूर और अफ्तारियों पे थोड़ा ना फ़ोकस कम, यानी सिंपल हांडी रोटी जो सालन रूटीन में हम आम खा रहे होते हैं वैसे ही बनाया करना और खाया करना है, ठीक है। लेकिन फिर भी ना मेरे हस्बैंड जो है ना वो बच्चों का करके कोई ना कोई लाजमी कोई समोसा पकौड़ा टाइप चीज़ ना ले आते हैं बाहर से, लेकिन मैं अवॉइड ही करती हूँ, मैं थोड़ा सा खाती हूँ, ज़्यादा नहीं। तो आप लोग भी मेरी बहनों अगर चाहती हो ना कि रमज़ान में स्मार्ट हो जाओ या स्मार्ट रहो, जितना वेट है उतना ही रहे, गेन ना हो, तो बस आपने ये एहतियात करनी है कि हेल्दी खाना है लेकिन मतलब फ्राइड आइटम्स जो है ना इनसे आपने इज्तनाब करना है, इनको आपने अवॉइड करना है। अच्छा, सहरी का टाइम है, सहरी में पराठे ही अच्छे लगते हैं। आम रूटीन में हम लोग पराठे नहीं खाते, लेकिन सहरी में पता और जागते हैं तो फिर सूखी रोटी खाने का तो बिल्कुल दिल नहीं कर रहा होता, मतलब उस टाइम तो कुछ खाने का भी दिल नहीं कर रहा होता। तो लेकिन ये है कि फिर पराठा जो है ना वो ज़रा सालन के साथ मज़े का लगता है, खाया जाता है। अच्छा, यहाँ पे बस मैंने पराठे बना लिए थे, थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगा के, ज़्यादा ऑयल नहीं लगाना, ठीक है। उसके साथ ही मैं शेल्फ़ क्लीन करने लगी थी। बस किचन को आपने साथ के साथ हाथ के हाथ ही समेटते रहना है ताकि आपका काम ना जो है वो कम हो, बर्डनाइज़ ना हो आप। कोशिश करनी है बस कि अपनी अफ्तारियों को भी ना सिंपल ही रखें, ठीक है। और अफ्तारी करते ही ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं पीना, ज़्यादा खाने से भी अवॉइड करना है। खजूर खाएं, सादा पानी पिएं, मीठा पानी नहीं, ठीक है। खजूर खाएं, सादा पानी पिएं, आराम सुकून से नमाज अदा करें। उसके बाद आपने कुछ भी खाना, लाइक एक आधा पकौड़ा या रोटी खानी है, रोटी खा ली, इतना सा खाएं। रोटी जो है वो आप ना नमाज के, मुझे तो ये लगता है कि अफ्तारी के बिना तकरीबन घंटे बाद आपको रोटी खानी चाहिए, क्योंकि जब हम सारा दिन के भूखे होते हैं, मैदे में अजीब सी गर्मी हो रही होती है,
تو جب ہم ایک دم سے کھا لیتے ہیں نا پیٹ بھر کے کھانا، تو اتنی کوئی سستی پڑ جائے گی نا کہ پھر اٹھا بھی نہیں جاتا، پھر یہ نمازوں کی سستی ہو جاتی ہے، عبادت میں سستی، کام ڈیلے ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے بس نہ کھانے پینے کی طرف نہ آرام سکون سے کھائیں، بس روزہ افطار ہو گیا، اب آپ نے کھانا ہی کھانا ہے، تو بس اب تسلی کے ساتھ نہ سکون کے ساتھ کھائیں۔ تو یہاں پہ جی سحری میں دہی وغیرہ ساتھ میں تھا، اور رات کا سالن تھا، چائے بنائی، میں چائے پیتی ہوں، دہی میں نہیں کھاتی سحری میں، دہی سے نا مجھے عجیب سے ڈکار آتے رہتے ہیں۔ اچھا جی، تو یہاں پہ جی بس پھر تلاوت قرآن میں کرنے لگ گئی، اور آپ نے بھی لازمی قرآن ڈیلی پڑھنا ہے، کوشش کریں ایک سپارہ ڈیلی کا پڑھ لیں، ایک نہیں پڑھا جاتا تو کم از کم ڈیلی کا جو ہے نا وہ آپ نے قرآن پاک لازمی پڑھنا ہے، ہاف سپارہ پڑھ لیں، جتنا پڑھا جاتا ہے پڑھ لیں، کیونکہ بچوں والیاں ہیں گھروں میں، کام کا کچھ ایسا حساب کتاب ہوتا ہے کہ ہم نہیں بھی مینیج کر پاتی، لیکن ذکر اذکار کی پابندی لازمی کریں، اس میں تو کوئی بھی نہیں نا ہے، تو چلتے پھرتے کام کرتے پڑھتی جائیں، اللہ کو راضی کرنے کی جتنی کوشش ہو سکتی کریں، دعائیں مانگیں اللہ تعالیٰ سے۔ اچھا جی، یہ اب افطاری کا ٹائم مطلب ہونے والا ہے، تو میں نے اب کرنی شروع کر دی تھی کھانے کی تیاری، تو میں نے بس آلو مٹر بنانے لگی تھی، آلو مٹر کا میں نے نا کوکر میں ہی بنانے تھے کہ جلدی بن جائیں، میں نے موٹے موٹے آلو کاٹ لیے تھے، ادروائز میں کرتی ہوں پہلے مٹر کو کرتی ہوتی ہوں، مطلب جیسے گلاتے ہیں مٹر ہم بھون کے، تو بعد میں ہم آلو ایڈ کرتے ہیں، تو میں نے آج اکٹھے ہی ڈال دیے آلو، میں نے تھوڑے بڑے سائز کے رکھ لیے تھے کہ دونوں اکٹھے ہی گل جائیں گے، بہت اچھے ہی گل گئے تھے، پھر تھوڑی دیر کوکر لگایا بس، اور بعد میں نے سوکھا دھنیا، کالی مرچ کالی مرچ ڈالی ہے، زیرہ ڈالا ہے، اور ہرا دھنیا ڈال کے تو مزیدار سا سالن بس بن کے ریڈی ہو گیا تھا، اور کل کے چاول پکائے تھے رات، تو وہ بھی بچے ہوئے تھے، تو بس تھا کہ افطاری میں یہ بھی کھا لیتے ہیں، تو چلیں جی اللہ اللہ خیر سے الحمدللہ۔ ساتھ ہی میں نے شیلف بھی کلین کرنی شروع کر دی، یہ میری بڑی عادت، شیلف اور چولہے کو ساتھ کے ساتھ میں کلین کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ دیکھیے جتنا آپ کا کچن کلین ہوتا ہے نا، اتنا ہی آپ کا کچن میں کام کرنے کو دل لگ رہا ہوتا ہے، اتنا ہی آپ کا دماغ نہ کہہ لیں کچھ کنٹرول میں رہتا ہے، ورنہ مجھے تو بھائی سچی بات ہے غصہ بہت آتا ہے پھر، مطلب غلطی بھی اپنی ہی ہوتی ہے، اگر ہم ساتھ کے ساتھ نہیں کریں گے ساری بات ہے، ہم کچن میں کھڑے ہیں تو ہم نہیں کرنا ہے، تو بس پھر کوشش ہوتی ہے کہ ہاتھ کے ہاتھ کرتے جائیں۔ یہاں پہ جی میں نے کچھ فروٹس وغیرہ بھی چھیلنے شروع کر دیے تھے، میں نے کہا چلے اورنج میں ساتھ میں چھیل لیتی ہوں، اور موسمی کاٹ لیتی ہوں، کھجوریں ہو جائیں گی، سالن روٹی ہو جائے گا، رائس ہو جائیں گے، تو آئی تھنک انف ہے افطاری میں۔ لیکن بھی میرے نا ہسبینڈ چپکے سے نکلے ہیں گھر سے باہر، اور جا کے نا لے آئے تھے سموسے اور پکوڑے، اور ایون ان میں سے بھی ہمارے نا ابھی بھی بچے ہوئے پڑے ہیں پکوڑے بھی اور سموسے بھی، حالانکہ تھوڑے تھوڑے سے لے کے آئے تھے۔ ہم لوگ نا کھانے کے معاملے میں نا بہت مطلب چوزی سے ہیں، یہ نہیں کہ بس وہ کہتے ہیں نا انے واہ کھائی جانا، وہ سسٹم الحمدللہ ہمارے گھر میں نہیں ہے۔ جتنا طریقے کے ساتھ کھاتے ہیں نا، اتنی آپ کی ہیلتھ اچھی رہے گی، اتنا ہی آپ جو ہیں وہ ایکٹیو رہیں گے، ٹھیک ہے۔ اسٹرابری بھی لے کے آئے تھے بھی، اسٹرابری تو بہت ہی مہنگی ہے، یہ 500 کی آئی تھنک ہاف کے جی لے کے آئی تھی، ہسبینڈ بچوں کو بہت پسند ہے، تو ان کے لیے پھر لے آئے تھے کہ چلیں بچے کھا کے ذرا نا خوش ہو جائیں گے، اور بچیاں تو میری بڑی ہی پھر ہیپی ہو گئی تھیں، تو بس یہ اگر آپ چاہتے ہیں نا آپ سمارٹ ہونا ہے، تو آپ نے اپنی افطاریاں کنٹرول ہی رکھنی ہیں بس، ٹھیک ہے۔ فرائیڈ آئٹمز سے پرہیز کریں، سوڈا واٹر سے پرہیز کریں، اور دوسرا یہ کہ یہ نہیں کہ کھا کے تو بس لیٹ جانا ہے، اس چیز سے پرہیز کریں۔ جتنا آپ چلتی پھرتی رہتی ہیں نا، اتنا ہی آپ کی باڈی کنٹرول رہتی ہے، حالانکہ میرا ویٹ اتنا زیادہ نہیں، پھر بھی میں ویٹ کانشیس رہتی ہوں کہ میرا ویٹ بڑھنا چاہیے۔ دیکھیں آپ کا جتنا ویٹ بڑھتا ہے نا، اتنی ہی آپ کی ایج بھی زیادہ لگتی ہے، جتنا آپ کا ویٹ کم ہوتا ہے اتنی ہی آپ کی ایج بھی کم لگتی ہے، اتنی ہی آپ کو بیماریاں بھی کم لگتی ہیں۔ تو بس آپ نے نا اس رمضان عہد کر لیں کہ زیادہ فوکس آپ نے اپنا رکھنا ہے عبادتوں پر، ٹھیک ہے، اور یہ جو کھانے پینے کے آئٹمز ہیں نا، ان پہ جو ہے فوکس تھوڑا کم رکھنا ہے، ٹھیک ہے، ضرورت کا کھائیں، ہیلدی کھائیں۔ یہ دیکھیں ابھی تھوڑے سے ہی پکوڑے تھے، لیکن اس میں سے بھی آئی تھنک 2 سے 3 پکوڑے ابھی بچے ہوئے پڑے ہیں، اور سموسہ بھی پڑا ہوا ہے ایک ہمارے گھر میں نا۔ تو بس یہ کچھ احتیاطیں ہوتی ہیں جو ہمیں کرنی ہوتی ہیں، اور ساتھ میں سارا دن چلنا پھرنا تو ہوتا ہی ہے، تھوڑی سی ہلکی پھلکی سی ایکسرسائز بھی اپنی روٹین میں شامل کر لیں۔ پانی کا انٹیک ہم نے لازمی اچھا رکھنا ہے، باڈی کو ڈی ہائیڈریٹ نہیں ہونے دینا، رمضان میں نا گرمی ہو جاتی ہے معدے میں، ساری بات ہے سارا دن بھوکا رہنا ہوتا ہے، تو افطاری کرتے ہی زیادہ پانی نہیں پئیں، لیکن افطاری سے لے کر سحر تک جو ہے وہ اپنے پانی کے ایک جتنی اماؤنٹ ہمیں چاہیے ہوتی ہے نا، اس کو اپنے بیلنس کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ میں سحری میں جب اٹھتی ہوں میں سب سے پہلے پانی ہی پیتی ہوں، اور رات کو بھی جب آنکھ کھلتی ہے پانی پیتی ہوں، لیکن واش روم کے چکر بھئی وہ آپ کی ذمہ داری ہے، وہ تو پھر لگنے ہی لگنے، لیکن آپ جتنا واش روم بھی جاتے ہیں نا، اتنا ہی آپ کے ویسٹ مٹیریلز نکلتے رہتے ہیں، تو آپ کی باڈی زیادہ مطلب ہیلدی رہتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کا بھی لوگ کیسا لگا، یہ جی میری سمپل سی روٹین ہے بس، اور یہاں پہ میں نے بس لگا دی تھی افطاری، اور ہم سب نے مل کر کھا لی تھی۔
زیادہ شور-شار والی بندی نہیں ہوں، الحمدللہ ہر چیز ہے، اچھے سے اچھا برتن ہر چیز، لیکن مجھے نا زیادہ شور-شار کا دکھاوے کا شوق نہیں ہے، سمپل سی روٹین دکھاتی ہوں، اچھی لگے تو سبسکرائب کیجئے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔